بھارت کے موجودہ معاشرے میں مختلف قومیں مختلف انداز میں اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں، لیکن سب کو یہ حقیقت ماننا پڑے گا کہ اگر موٹر سائیکل پر کپڑا نہ ڈھاپا جائے تو وہ گرد آلود ہو جائے گی، اگر سیل فون کو کور سے دور رکھا جائے گا تو اس کی سروس کم ہو جائے گی، کتابوں کو کور نہ چڑھایا جائے تو سال بھر بھی وہ نہیں چلے گی، سونے کے زیورات کو ڈبے میں نہ رکھا جائے تو وہ اپنا رنگ کھو دیں گے، اور موز کا چھلکا اتار کر رکھ دیا جائے تو وہ سڑ جائے گا۔ یہی حال دوسرے پھلوں کا بھی ہے۔ لہذا اوپر والے نے مرد کو جو اپنی بہترین تخلیق عورت دی ہے، اگر اسے بھی ڈھانک کر نہ رکھا جائے تو وہ بھی دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ بربادی کا شکار ہو جا رہی ہے۔ لہذا دوسرے معاملات کی نگرانی کے ساتھ ساتھ اسے برقع پہنا کر رکھنا ہی آج کے موجودہ ماحول میں سچ ثابت ہوا ہے، چاہے آپ مانیں یا نہ مانیں۔ نہ مانیں گے تو موجودہ معاشرے کو دیکھ لیں، اور اگر مان لیں گے تو آج کا معاشرہ خوشحال بن جائے گا۔ اب آگے آپ کی مرضی۔ ناظرین، ہم اینڈ ٹوڈے کی ٹیم شہران یہاں پر برقعے کی جو مارکیٹ ہے، جو خاص طور حیدرآباد میں کافی شہرت رکھتی ہے یہ مارکیٹ، اور لوگ دور دور دراز سے یہاں پر آ کر خریداری کرتے ہیں ہر چیز کی، اور برقعے کی یہاں خاصیت ہے حیدرآباد میں کہ بہت ایسے ڈیزائنس ہے جو کہ بہترین ڈیزائنس وہ بنا کر جو ہے بیچتے ہیں۔ تو ہم بات کرتے ہیں 30 سال سے، محمد اقبال صاحب جو 30 سال سے ان کا یہ برقعے کا ہی کاروبار ہے یہاں پر، ہم جانتے ہیں ان سے کہ کیا ورائٹیز ہے اور پبلک کیا پسند کر رہی ہے۔ اقبال صاحب کے برقعے میں پبلک کا کیا جو ہے تو پسند کرنا ہے، کہ کیا ایسے کون سے ڈیزائن ہیں جو وہ پسند کر رہے ہیں؟ آج کل بہت سارے ڈیزائن ہیں، جتنے لیڈیز ہیں اتنے ڈیزائن ہو گئے۔ کیا ہے، آج کل امریلا برقع چل رہا، فل گھیرے کا برقع چل رہا، باجیرہ مستانی چل رہا، ہاں اسٹون ورک کا چل رہا، اور جو سو منی بٹر فلائی برگر ہے، اور جو سو لانگ بٹر فلائی برگر ہے، اور ندا کلاتھ ہے، زبیدہ کلاتھ ہے، اور جو بہت سارے ہیں۔ تو اس میں اب اتنی ورائٹی آ گئے ہیں برقعے میں کہ بتانے سے پہلے اتنی ورائٹی ہے۔ تو ابھی آپ یہ بتائیے صاحب، ہم کو جو ہے حجاب کے لیے پہنتے تھے لوگ، تو ابھی ایک فیشن بن گیا ہے جی، تو کیا یہ حجاب میں آئے گا یا فیشن آئے گا؟ نہیں نہیں بالکل نہیں، اب تو یہ فیشن ہو گیا ہے۔ آج کل ہندوز لوگ بھی جو سو میرے خیال سے برقع یوز کر رہے ہیں، اور جو سو مسلم لوگ تو اب برقع پہن رہے ہیں، لیکن ایک فیشن کے حساب سے پہن رہے ہیں لوگ۔ اتنے ورائٹیز ہو گئے ہیں برقعے میں کہ ہم خود مینٹین کرنا کیسا ہو کہ ہم خود سوچ رہے ہیں، اتنے ورائٹیز ہیں بتا نہیں سکتے آپ۔ اب ہر ایک دن ایک پیٹرن کرتا ہے، اب اتنے پیٹرن کہاں سے مینٹین کرنا ہم لوگ بھی سوچ رہے ہیں، تو فیشن کے حساب سے ہو گیا یہ برقع۔ کی بڑی اہمیت رہی ہے، پردہ ہر چیز کی حفاظت کے لیے اہم مانا جاتا ہے، ایسی کئی مثالیں ماضی سے ملتی ہے۔ اگر پردے کو استعمال نہیں کیا گیا تو معاشرے کو بہت بڑے نقصانات اٹھانے پڑے ہیں۔ ہیرا شوکیس سے جب باہر آتا ہے تو اپنی وہ چمک کھو دیتا ہے جو شوکیس میں اپنی حفاظت کے دوران تھی۔ ٹھیک اسی طرح سے عورت کو عالم مذہب اسلام میں پردے میں رکھنے کا حکم دیا ہے، ایسا پردہ جو نمائشی نہ ہو، جو کہ صورت کی حفاظت کرنے والا ہو اور سارے جسم کی حفاظت کرنے والا ہو۔ اگر پردے کے نام پر عورت نمائشی پردہ استعمال کرتی ہے تو اس کی نادانی ہوگی، ایسا کر کے اس نے بیش بہا حسن کو کھو دیا ہے، ایسا پہلے بھی ہوا تھا۔ ابھی بھی اگر اس بات کو نہ مانیں گی تو دوبارہ ایسا ہی ہوگا۔ اب فیصلہ خود خواتین کے ہاتھ ہے کہ وہ پورا پردہ پسند کرے گی یا صرف اسکارف سے کام چلائے گی اور اپنے بے حسن کو برباد کرے گی۔ کیمرامین رحیم کے ساتھ میں شہباز بابا، INDToday نیوز۔ شوق بڑی چیز ہے، خوشیاں دور نہیں، عالم پناہ کریشنز، خوش رہو۔ عالم پناہ شیروانی ہاؤس، خوبصورت لباس کی شان، عمدہ شیروانی اور پٹھانی کا ایک ہی مرکز۔ جی ہاں، عالم پناہ، سب کی زبان پر ایک ہی نام، عالم پناہ، عالم پناہ، عالم پناہ۔ خوب ہے جان، بلند ہے معیار، رواجی ملبوسات کا فیشن،
आलम पना से ज्यादा कोई न जाने। डिजाइनर शेरवानी, सूट्स, पठानी, कुर्ता पजामा और किड्स वेयर, एब्सोल्युटली वर्ल्ड क्लास। आलम पना बिसाइड चौ मोहल्ला पैलेस, खिलवत स्क्वायर, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 0402450 1565।